أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. پیارے ناظرین اور معزز خواتین اسلام, آج کے اس درس میں آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس نشست میں ہمارے درس کا موضوع ہے جمعہ کی فضیلت. جمعہ یہ ہفتے کی عید ہے, یہ ہفتے کے دنوں میں سب سے افضل ترین دن ہے. اس کی فضیلت کا اندازہ آپ اس سے لگائیے کہ اللہ رب العالمین نے جمعہ نام کی ایک پوری سورت قرآن کریم میں نازل فرما دی. اس دن کا نام اللہ رب العالمین نے قرآن میں قیامت تک کے لیے باقی چھوڑ دیا. سورہ جمعہ سورت نمبر 62, اس کی آیت نمبر 9 پڑھیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. کہ اے ایمان لانے والو, جب جمعہ کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے تو تم اللہ کے ذکر کے لیے چل پڑو اور خریدنا بیچنا روک دو, بند کر دو. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھو. محترم ناظرین, جمعہ کے دن کی فضیلت اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں اس کے نام کی ایک سورت نازل کر کے ہم پر واضح کر دیا ہے. اور اسی طرح سے آپ دیکھیں قرآن کی اس آیت میں جمعہ کی عظمت اور اس کی فضیلت کو اجاگر کرتے ہوئے اللہ نے کہا ہے کہ اذان ہوئی دکانیں بند کر دیجئے, لین دین جو ہو رہا تھا اسٹاپ کیجئے, روک دیجئے, دکان کا شٹر ڈاؤن کیجئے اور مسجد کی طرف جائیے. آپ دیکھیے دوسرے اور دنوں کے لیے اللہ رب العالمین نے اس طرح کا حکم نازل نہیں فرمایا ہے. اسی لیے علماء نے کہا ہے بہتر یہ ہے کہ جمعہ کے دن کاروبار بند رکھا جائے, مسلمانوں کے لیے بہتر, افضل اور مستحب یہی ہے. تو ہمیں جمعہ کے دن کی عظمت اور فضیلت کو اچھی طرح سے سمجھنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی فضیلت کو اپنی صحیح احادیث میں بیان فرمایا ہے. ایک روایت جس کو امام ترمذی نے اپنی کتاب جامع ترمذی میں صحیح سند کے ساتھ نقل کیا ہے, راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیر یوم طلعت فیہ الشمس یوم الجمعہ فیہ خلق آدم وفیہ ادخل الجنہ وفیہ اخرج منہا ولا تقوم الساعۃ الا فی یوم الجمعہ. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, سب سے بہترین اور افضل دن جس میں سورج طلوع ہوا ہے جمعہ کا دن ہے. اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق اور پیدائش ہوئی ہے, اللہ نے ان کو پیدا فرمایا, اور اسی دن حضرت آدم علیہ السلام جنت میں داخل کیے گئے, اور یہی وہ دن ہے جس میں حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا اور دنیا میں بھیجا گیا. اور آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, ولا تقوم الساعۃ الا فی یوم الجمعہ, اور قیامت نہیں قائم ہوگی مگر جمعہ ہی کے دن. یہ فضیلتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صحیح احادیث میں بیان فرمائی ہیں. اور بھی بہت ساری دیگر فضیلتیں ہیں جو انشاءاللہ کسی اور موقع سے ہم آپ کو بیان فرمائیں گے. اللہ رب العالمین ہمیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں جمعہ کی جو فضیلتیں ہیں ان کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیرا۔ الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير